सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। इरफान अहमद खान साहब हमारे साथ हैं। खान साहब सबसे पहले ये बताइए, ये जो लोग सफ़र कर रहे हैं, बताया जा रहा है कि लंदन प्लेन पहुंच रहे हैं, क्या अपडेट है? देखें, जो अबू धाबी और दुबई, ये दोनों एयरपोर्ट जो है वो कुछ वक्त के लिए उन्होंने खोले हैं और उसमें जो मुसाफिर वहां पर रुके हुए हैं इन ममालिक के अंदर, यूएई के अंदर फंसे हुए हैं, उनको निकालने की कोशिश की जा रही है। और वो हो सकता है कोई एग्रीमेंट हुआ हो या ईरान से कोई ऐसी श्योरिटी ली गई हो उस वक्त वहां पे हमले नहीं करेंगे, तो थोड़ी देर के लिए वहां से बाहर जहाज जो है वो कुछ उड़े हैं और रोजाना उड़ेंगे भी। कोई ऐसी खबर जो है वो दी जा रही है, लेकिन वो यही कह रहे हैं कि भाई आप अपनी एयरलाइन से की वेबसाइट से जुड़े रहे और वहीं से सारी इंफॉर्मेशन जो है वो दी जाएगी। और जो लोग फंसे हुए हैं उनको वहां की हुकूमतों ने, दुबई ने और यूएई ने कहा है कि आप उन्हीं होटलों में क्याम करें और उसका खर्चा जो है वो वहां की हुकूमत जो है वो बर्दाश्त करेगी जब तक कि सबको वो निकाल ही देते। जो लोग इधर से उधर मगर ट्रांजिट में उन्होंने दुबई में जाना था वो अपनी अपनी जगह पर उसी तरह फंसे हुए हैं। जैसे कराची है, लाहौर है, यहाँ से कोई फ्लाइट जो है इन गल्फ स्टेट से जिन्होंने गुजरना है वो नहीं जा रही। अलबत्ता इस्तांबुल जा रही है टर्किश एयरलाइन, या आपकी सेंट्रल एशिया से जिन्होंने गुजरना है वाया पाकिस्तान पीछे पीछे से, वो एयरलाइन चल रही हैं। अच्छा, जर्मनी में भी जिन लोगों ने ट्रेवल करना था, ज़ाहिर है दुबई वगैरह इधर उधर, वो भी अभी तक यहीं पे फंसे हुए हैं और यूरोप के दूसरे ममालिक में भी यही सूरत हाल है। कल मुझे किसी ने पूछा था जी हम पाकिस्तान जाना चाह रहे, तो मैंने तो उनको ये मशवरा दिया कि अभी आराम से बैठे, सुकून से यहाँ बैठे हुए हैं। खास साहब, स्टॉक मार्केट बंद कर दी गई है यूएई ने 2 दिन के लिए, और इससे क्या देखते हैं कि जो माशी हालात है अरब ममालिक के या इंटरनेशनल लेवल पे किस नजर से देख रहे हैं आप? और सब बताया नहीं जा रहा, लेकिन यह कि काफी नुकसान हुआ है अरब गल्फ स्टेट्स का भी, सऊदी अरब का भी और इनका भी, गल्फ स्टेट्स का भी। जो ईरान ने हमले किए हैं उनमें शिप्स में भी बहुत नुकसान हुआ है, अमेरिकन शिप्स को भी नुकसान पहुंचे हैं, अमेरिकन इंस्टॉलेशन को भी नुकसान पहुंचे हैं इन ममालिक के अंदर। और खुद वहां की बात बिल्डिंग ऐसी गिरी है जिसकी वजह से रोजमर्रा की जिंदगी जो है वो मुतासर हुई है। इसीलिए स्टॉक एक्सचेंज मार्केट वगैरह उसका तो वो इंटरनेशनल वो है, उसको अनाउंस कर दिया उन्होंने। वहां पर काफी इस वक्त डिस्टर्बेंस है यूएई के अंदर और रोजमर्रा के दफातर वगैरह जो है उनको बंद कर दिया गया है। वजीर आजम जो जर्मनी के चांसलर है, उनकी मुलाकात थी अपना ट्रम्प साहब के साथ। ट्रम्प साहब की मुलाकात उनसे हुई है, उन्होंने जो कुछ आखिर जो बयान दिया है उन्होंने उसमें जर्मनी के अंदर क्रिटिसाइज किया जा रहा है उनके ऊपर कि उन्होंने ये तो कहा है कि भाई कंडेम किया है ईरान की हुकूमत को जो इस वक्त यहाँ मौजूद है। मतलब जो रिव्यूइंग कर रहे हैं कि भाई ये मुल्लाओं की हुकूमत खत्म होनी चाहिए, इस किस्म की बातें उन्होंने की है। लेकिन साथ उन्होंने ईरान के हमले को, जैसे जाने से पहले उन्होंने फ्लाई करने से पहले अमेरिका की तरफ जो बयान दिया था उसका अब उन्होंने अमेरिका से आकर जिक्र नहीं किया कि भाई उन्होंने इसराइल को या अमेरिका से जो जिस किस्म के हमले किए जा रहे हैं ईरान के ऊपर उसको वो कंडेम करते, उससे उन्होंने इख्तिलाफ बरता है। तो जिसको ये जर्मनी में काफी फील किया गया और मैंने आज सुबह बात तब से पढ़े हैं तो उनकी इस हरकत को लोगों ने काफी क्रिटिसाइज किया। बच्चे मर रहे हैं, हॉस्पिटल स्कूलों पे बमबारी हो रही है, 160 बच्चे एक जगह मर गए, पता नहीं क्या क्या वहां पे हो रहा है। तो यूएनओ की क्या हैसियत है यहाँ पे आप देखते हैं? बात यूएनओ को छोड़ें, आपके मुसलमानों की जो इतने बनी हुई है तंजीमें, जो ओआईसी बनी हुई है उससे कंडेम किया है। आप दूसरे से शिकवा तो बाद में करें ना, पहले तो अपने गिरबान में जाके। क्या पाकिस्तान की हुकूमत ने क्रिटिसाइज किया कि 160 बच्चों को, स्कूल की छोटी बच्चियों को, प्राइमरी स्कूल की बच्चियों को हलाक कर दिया गया? तो इंडोनेशिया बोला है, मलेशिया बोला है, कोई मुल्क बता दे जिसने कंडेम किया हो इस मुसलमान मुल्क को। इस वक्त अमेरिका के आगे ये कहते हैं जबान खोलते हुए डर रहे हैं कि ट्रम्प जो है वो हर बात नोट करता है, हर बात के ऊपर वो उसी वक्त अपना रद्दमल जाहिर करता है। नहीं तो उसने कल किया शिकवा करना,
यूनाइटेड नेशन तो वैसे ही आपको पता है एक अर्से से अमेरिका के जो अमेरिका चाहता है वो करती है, नहीं तो वो खामोश रहती है, इसलिए कि वो तो मजबूर है कि उनको बजट नहीं मिलेगा अमेरिका से तो यूनाइटेड नेशन वैसे ही ताला लग जाएगा। स्पेन के मतलब ऑर्डर जारी कर दिए गए जी, उन्होंने अपनी सरजमीन हमें नहीं दी इस्तेमाल करने के लिए, तो उसके ऊपर पाबंदियां लगा दी हैं कि हम इनके साथ कोई तजारत नहीं करेंगे। ये तो फौरी तौर पर रद्द-ए-अमल आ जाता है। इसलिए देखे ना, हर बंदा उसको फौरी रद्द-ए-अमल जो करता, फैसला ऐलान कर देता कि हाँ भी मैंने ये फैसला कर, इस मुल्क के बारे में ये फैसला कर दिया। कोई कांग्रेस, कोई सेनेट किसी से वो नहीं पूछता। अब कांग्रेस के अंदर कल काफी इस बात के ऊपर बहस हुई है कि भाई ये इतना बड़ा आपने हमला कर दिया, इतनी बड़ी जंग शुरू कर दी और कांग्रेस को पता ही नहीं, कांग्रेस ने पूछा तक नहीं। इसके ऊपर डेमोक्रेटिक भी उसके ऊपर चले मुखालिफ तो है इस पे खिलाफ वाले, लेकिन रिपब्लिकन की तरफ से भी तनकीद की जा रही है हम सबके ऊपर। चाइना, रूस, कोरिया या जो भी दो चार ममालिक ईरान के साथ है जी, हम आपके साथ खड़े हैं, हम आपकी हिमायत में खड़े हैं, आप एटमी ताकत बन सकते हैं। ये भी कुछ खबरें चल रही है कि ईरान ने कोई एटमी धमाका किया है या उसके पास ये सारा कुछ मौजूद है। देखिए उसके पास उसने खुद ये लिख कर दिया है कि 420 किलोग्राम यूरेनियम मौजूद है। इसका मतलब अगर वो चाहे तो वो कुछ न कुछ ऐसा कदम उठा सकता है, लेकिन अभी तक तो उसने एटम बम तो नहीं बनाया। लेकिन बहरहाल उसने ये तो जब गुफ्तगू शुरू हुई है इनकी जिनेवा के अंदर, तो उसने शुरू में बता दिया था कि हाँ 420 किलोग्राम हमारे पास मौजूद है। उससे बहरहाल ये खतरा तो फील करते हैं कि कहीं उसका इस्तेमाल ये करे तो उससे बेज़ाहिर एक बड़ी तबाही जो है दुनिया के सामने आएगी। और जिस वक्त जो हार्ड लाइन इस वक्त इख्तियार की हुई है ईरान ने, उससे बईद कोई नहीं कि वो उन्हें ये तो नजर आ गया कि हमने तो खत्म हो रही है, तो वो दुनिया को भी अमन से नहीं रहने देंगे। हर मुखालिफ को जो है वो मतलब इस वक्त उसके खिलाफ कदम उठाने के लिए तैयार है। जो समुद्री रास्ता बंद किया है जहाँ से शिप आ रहे थे ये ऑयल वगैरह लेके, तेल वगैरह लेके, ट्रम्प ने कहा जी ये हम खुलवाएगी, हमारी नेवी को हुक्म दिया कि ये जाके रास्ता जो है क्लियर करो। आप देखते हैं वहां पे भी मिसाइलों का हमला होगा। जंग का जो है वो सब इसलिए ये फील हो रहा है कि हर तरफ जंग के बढ़ने के इम्कान पैदा हो रहे हैं। जो हमारे जैसे ममालिक है, पाकिस्तान जैसे जी, जो बहुत ज्यादा इस जंग को, अगर ये जंग लंबी होती है तो वो उनका सरवाइव करना एज ए मुल्क जो है मुश्किल हो जाएगा। तो ये तो कोशिश में है कि भाई इस वक्त उसको जंग को बंद करवाया जाए या अरब ममालिक के दरमियान या ईरान के दरमियान को ऐसा मुआहदा हो जाए कि भाई ये हमले जो है यूएई वगैरह के ऊपर या सऊदी अरब को वो ना करे ईरान। लेकिन ईरान इस वक्त बड़ा हार्ड लाइनर हुआ है। उन्होंने जो है वो किसी की बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। उनका कि हमने हर मतलब दुनिया की ताकत की बात को सुना है, बहुत कुछ हमारे खिलाफ कहा जाता रहा और हम बर्दाश्त करते रहे, लेकिन अब जबकि हालत जंग शुरू हो चुकी है, हम हालत जंग में है, अब हम अपने फैसले खुद करेंगे, हम किसी की बात नहीं सुनेंगे, जो हमारे मुफाद बेहतर हम समझेंगे वो कदम उठाएंगे। तो इसलिए जंग के मतलब फैलने के इम्कान बढ़ रहे हैं दिन ब दिन, बजाय इसके कि उसको सुखेड़ा जाए। हाँ, लिबनान, इराक और दूसरे ममालिक में भी जंगी हालात शुरू हो गए और दुबई ये भी इतला है कि अमेरिकन कौंसलेट के पास बताया जा रहा है या उसके नज़दीकी मिसाइल हमला हुआ है, तो वहां से भी और सऊदी अरब से भी अपनी कुवैत से और दूसरे ममालिक से अमेरिका जो है सफारत खाने बंद कर रहा है और इसी तरह दूसरे ममालिक भी आहिस्ता आहिस्ता बंद कर रहे हैं। क्या देखते हैं कि इनको वहां से हर सूरत ईरान चाहता कि चले जाएं या क्या वजह क्या है? नहीं देखें, जो ईरान ने जो जैसे कि उसने कहा था उसके मुताबिक उसने उन ममालिक में जो ईरानी इंस्टॉलेशन है या अमेरिका की इंस्टॉलेशन है उसके ऊपर हमले किए हैं। सऊदी अरब की इंस्टॉलेशन पर जो उसने हमला किया है उसके बारे में वो मानता है कि हमने वहां पर ड्रोन भेजे थे और उसकी वजह ये है कि वहां पे CIA का सेंटर था। उस सऊदी अरब का जो अमेरिकन एम्बेसी है वहां पर CIA ने सेंटर कायम किया था और ये तमाम इतलात वगैरह जो है वहां से कंट्रोल की जा रही थी। ईरान भी तो एक मुल्क है, बस जो अपनी इंफॉर्मेशन उनकी सोर्सेज से मिल रही होगी उसके मुताबिक उन्होंने कदम उठाया होगा
اور وہ جو وہاں پر انہوں نے حملہ کیا اس جگہ پر جہاں پہ آیت اللہ خامنائی صاحب اور 40 کے قریب دوسرے بڑے ان کے سرکردہ رہنمات اور جنرل ہلاک ہو گئے، اس کی انفارمیشن بھی ان کا یہی ہے کہ بھئی وہاں سے سعودی عرب سے سی آئی اے جو ہے وہ کنٹرول کر رہی، اس لیے انہوں نے سی اے پہ حملہ کیا۔ جو سعودی عرب کی تیل کی انسٹالیشن ہے اس پہ وہ کہتے ہیں ہم نے حملہ نہیں کیا، وہ ممکن ہے حماس نے حملہ کیا ہو یا خود اسرائیل نے حملہ کیا ہو، یہ بھی امکان موجود ہے کہ بھئی اسرائیل نے وہاں پر حملہ کروایا ہو۔ ایران صاحب انکار کرتا ہے کہ وہ ہم نے حملہ نہیں کیا، نہ ہمارے اس میں شامل ہے کہ جو ہم نے بدلے لیے ہیں، جہاں جہاں ہم نے اپنی فائرنگ کرنی ہے یا حملے کرنے ہیں اس کے اندر یہ تیل کی تنصیبات کسی بھی ملک کی ہم نے شامل نہیں کی ہوئی، اس لیے ہماری طرف سے ہم نے ضمانت دی ہوئی ہے ان ممالکوں کہ ہم یہاں حملے نہیں کریں گے، اور ہم اب بھی یقین دلاتے ہیں کہ ہم حملے نہیں کریں گے۔ اس لیے جو جہاں بھی حملے ہو رہے ہیں وہ امریکنس کے اوپر ہی کر رہے ہیں، وہ یا اسرائیل کی جہاں پہ خدا لگتا ہے، تو اس لیے لحاظ سے تو یہ جو حملے ہو رہے ہیں وہ امریکنس پر ہو رہے ہیں، اور امریکہ ہی ان کا مین دشمن ہے جس کے لیے یہ حملے کیے جا رہے ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں اسرائیل میں بھی شدید جس طرح وہاں پہ بھی میزائل پھینکے جا رہے ہیں، کوئی نقصان ہو رہا ہے، یہ بھی اطلاع ہے کہ کافی امریکن بھی جو ہے وہ بھی ہلاک ہو چکے ہیں مختلف ممالک میں۔ دیکھیں یہ تو شپن بتاتی ہے، ایران کی جو حکومت ہے وہ کہتی ہے شپن امریکی اس وقت تک ہلاک ہو چکے ہیں، اور جو اسرائیل ہے اس کے جو بلڈنگیں گری ہیں ان کی تصاویر اب نیٹ پہ آ گئی ہیں، سوشل میڈیا پہ موجود ہے، بڑی بڑی بلڈنگیں جو ہیں وہ وہاں پر گرائی گئی ہیں، اور خود ایران کے اندر جو جس قسم کے بیانات اب دے رہا ہے ٹرمپ صاحب دے رہے ہیں یا ان کے جو دوسرے رہنما ہے امریکہ کے خارجہ کے یہ دوسرے بیانات ہیں ان میں تضاد پایا جا رہا ہے، جو یہ اس کیفیت کا پیدا ہو جانا بتا رہا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ خود اس وقت جو سمجھتا تھا کہ جتنی جلدی وہ نتیجے حاصل کر لے گا اس میں اس کو ناکامی ہوئی ہے۔ ہاں صاحب، اب ایک بیان دیا گیا جی پہل بھی اچھا بندہ ہے مگر کوئی ایران کے اندر سے ہی گورنمنٹ جو ہے وہ تبدیل کر لی جائے، تو تھوڑا آہستہ آہستہ پیچھے ہٹنا شروع کر دیا۔ ایک تو یہ سوال ہے، دوسرا آپ دیکھتے ہیں کہ انہوں نے اپنا مذہبی رہنما، یہ بھی خبریں چل رہی کہ جو ان کا بیٹا ہے اسے مقرر کر دیا گیا، اسرائیل کی طرف سے خبر آئی، ایران نے تو ابھی تک اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا۔ جو مجلس نگہبان ان کی جہاں اجلاس ہونا تھا افراد کا، وہ جگہ بھی لیک آؤٹ ہو گئی، اور ان کے اندر ان کو پتہ لگ گیا اور انہیں بھی یہ شک پڑ گیا کہ یہ بات ان کے امریکہ کے عیسائی کے نوٹس میں آ چکی ہے، تو انہوں نے فوری طور پر کہا یہ جا رہا ہے کہ آن لائن پہ یہ اجلاس منعقد کیا ہے، سب کسی جگہ جمع نہیں ہوئے، اور بہرحال عیسائی نے تو بتا دیا کہ بھئی انہوں نے سربراہ چن لیا ہے اس کے پوتے بیٹے کو خامنائی کے، تو ابھی تک ان کی آفیشیلی اطلاع جو ہے وہ جاری نہیں کی ایران کی حکومت نے، تو ممکن ہو سکتا ہے کہ ان کی اطلاع درست ہو، کیونکہ بہرحال اتنے دن ہو گئے ہیں اور آج تو بلکہ کہا جا رہا ہے کہ مشہد میں شاید ان کی تسلیم بھی ہو جانی ہے، تو ان کے پاس انفارمیشن سورس ان کے پاس ایران سے زیادہ انفارمیشن جو ہے وہ امریکن اور اسرائیلی جو موساد ہے وہ زیادہ باخبر رہتے ہیں۔ ہاں سر، یہ بڑا ایک اہم مسئلہ بنا ہوا ہے، جو غدار وہاں پہ موجود ہے وہ زیادہ نقصان دے رہے ایران کے لیے، تو اس پہ کیوں نہیں ابھی تک ایران کو سمجھ آ رہی کہ کون لوگ شامل ہیں؟ اگر اسلامی تاریخ پڑھیں، پیچھے بھی چلے جائیں، تو غداروں کی وجہ سے جتنا مسلمانوں کو نقصان اٹھانا پڑا آج اس سے زیادہ اٹھانا پڑ رہا ہے۔ دیکھیں یہ تو ہمیشہ ہی ہوا ہے کہ مسلمانوں کے اندر یہ کیفیت رہی ہے، ایسے غدار پیدا ہوتے رہے ہیں اور اب بھی موجود ہیں، اور یہ نہیں کہ خالی ایران میں ایسے افراد موجود ہوتے ہیں، اور یہی ان کے امریکہ کی یا بڑی طاقتوں کی ہے کہ یہ سی آئی اے کی سب سے بڑی کامیابی یہی ہے کہ بندے خریدنے میں تیار، مطلب لوگوں کو راضی کر لیتی ہے یا خرید لیتی ہے جس سے یہ اپنے کام نکال لیتی ہے۔ آخر اس سے زیادہ مشکل کام جو تھا اسامہ بن لادن کو ڈھونڈنا تھا، اور وہ بھی انہوں نے دیکھ لے وہ اسکیم چلا کے بچوں کو پولیو قطرے پلانے کی اسکیم چلا کے وہ چیز بھی آخر انہوں نے ڈھونڈ لی، تو بہرحال ان کو
صاحب دماغ لوگ ہیں تو وہ ایسی چیزوں میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور ہم اسی ان کے علاقار بن جاتے ہیں ہم مسلمان. حضرت پاکستانی عوام جو ہے وہ تو ایران کے ساتھ ہے، لیکن میرا خیال گورنمنٹ جو ہے وہ اس کا راستہ علیحدہ ہے. کیا دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں اگر فرض کرے اسرائیل اور امریکہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو پاکستان کے لیے کوئی مشکل وقت آنے والا ہے؟ دیکھیں پاکستان کی مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے اور پاکستان خود اب ان کو احساس ہو رہا ہے کہ انہوں نے آنکھیں بند کر کے جو امریکہ کا ساتھ دیا تھا، ٹرمپ صاحب کا ساتھ دیا ہے، اس کے نقصانات ان کو سامنے نظر آنے شروع ہو گئے ہیں. یہ خالی ایران سے ایران کی دشمنی تو اپنی جگہ ہے. اصل مسئلہ یہی ہے کہ اسرائیل سے لے کے اور چائنا کے بارڈر تک امریکہ چاہتا ہے کہ ہر ملک اس کا تابع دار ہو اور اس کو ہر جگہ وہ آسانیاں ملیں جو وہ چاہتا ہے، اس کو کوئی روکنے والا نہ ہو. اور بیچ میں سب سے بڑی رکاوٹ جو تھی وہ یا تو یہ اپنے ایران والے تھے یا یہ افغانستان کے ساتھ جب سے ان کا بگاڑ پیدا ہوا طالبان دوبارہ وہاں گئے، وہ ایک بڑی رکاوٹ امریکہ کے رستے میں آ گئی تھی. اور ان دونوں کو اس کو رستے سے ہٹانے کے لیے انہوں نے یہ ساری اسکیم جو ہے وہ چلی ہوئی ہے. آپ یہ دیکھ لیں جب سے یہ 77 سے کے بعد سے جب سے یہ معاملات بگڑنے شروع ہوئے ہیں، بلکہ اس سے پہلے 74 کے زمانے کے بعد جب یہ بھٹو صاحب کا جو قتل مارا گیا جسے کہا جاتا ہے کہ یہ عدالتی قتل تھا، اس کو بھی دیکھ لیں، اس کی بیک گراؤنڈ بھی یہی تھی کہ بھٹو صاحب ان کی اسلامک بلاک بنانا چاہتے تھے، جو یہ سمجھتے تھے کہ ہمارے ابراہیم میں رکاوٹ بنے گا. وہاں سے وہ شروع ہوئے لوگوں کو ختم کرنا اور تمام وہ لیڈر جو امریکہ کے خلاف تھے ان کو ختم کرتے کرتے وہ اخیر جہاں تک پہنچ گئے. اب یہ دو ممالک بیچ میں رہ گئے تھے، ایران کا بھی محاصرہ کر دیا ہے اور وہاں پہ بھی جو بیلگرام ایئرپورٹ انہوں نے کہا تھا وہ اس کو لینے میں اس کے مطلب آثار جو ہے نمایاں ہونے شروع ہو گئے. وہاں پہ آپ دیکھ لیں اتنے دن سے جنگ جاری ہے اور اب افغانستان کی فوج تو اتنی ہے نہیں کہ وہ اس کا جواب دے. اب جب طرفہ وہاں پر بمباری جو ہے ہم کر رہے ہیں، جو ہم نے ریزن بتائی جا رہی ہے وہ اپنی جگہ درست ہوگی، لیکن اب اس وقت تو کوئی ایسے وہاں پر کتنے ٹھکانے ہیں جو مزید ختم کرنے ہیں. اور آج اخبار یورپین اخبارات میں خبر ہے کہ بیلگرام ایئرپورٹ کے اوپر بھی پاکستانی ایئر فورس نے فائرنگ کی ہے جس کے اندر ایئر کرافٹ فائنڈر جو ہے وہ تباہ کیے گئے ہیں. اس کا مطلب وہاں تک بھی اب معاملہ جو ہے وہ پہنچ گیا ہے اور بظاہر وجہ یہی نظر آتی ہے کہ اس بیلگرام ایئرپورٹ کو جو ٹرمپ صاحب نے کہا تھا کہ میں نے لے کے رہنا ہے اس کو رستہ ہموار کیا جا رہا ہے. اور جس کے بعد پھر چین تک آپ دیکھ لیں کہ پھر امریکہ کو روکنے والا کوئی نہیں ہوگا. چائنا نے جو جتنے بڑے منصوبے بنائے، سی پیک بنایا، گوادر ایئرپورٹ انٹرنیشنل ایئرپورٹ بنایا، سب دھرے کے دھرے رہ گئے، وہاں کچھ بھی نہیں ہو رہا. وہاں بھی بدنی بھی ہے. بی بی سی نے دکھایا ہے سرحدی علاقوں کے لوگوں کے انٹرویو بتایا کہ کس طرح خوف کی فضا وہاں پر قائم ہے. افغانستان کے جتنا بھی بارڈر ہے، چاہے وہ بلوچستان سے ملتا ہو، جہاں وہ سرحد اپنے کے پی کے ساتھ ملتا ہو، وہاں کے لوگوں کے انٹرویو بی بی سی نے نشر کیے ہیں تو لوگ انتہائی خوفزدہ حالت میں وہاں پہ زندگی بسر کر رہے ہیں. تو جہاں زندگی خوف میں بسر ہو رہی ہو وہاں کا روڈ کے معمولات آپ تو خود اندازہ کر لیں گے کیا کیسے گزرے ہوں گے. حضرت چائنا کو یہ فکر نہیں ہے؟ چائنا کو فکر ہے، لیکن چائنا جو اپنے آپ کو جس طرح جس پالیسی میں وہ چل رہا تھا اس دنیا میں اپنے آپ کو اسٹرانگ کر رہا تھا کہ دنیا ہمارے معاشی طور پر ہم ہر چیز دنیا کو پرووائڈ کرنے والے ہو جائیں جو، تو اس نے وہ کامیابی حاصل کر دی. اب جب خطرہ سامنے آ گیا تو یقیناً اس سے وہ سویا ہوا تو نہیں ہے، لیکن ان میں یہ ہے کہ وہ شور نہیں ڈالتے. ایران نے جو کچھ بھی بنایا اس کے ساتھ ساتھ اس نے شور اتنا ڈالے رکھا کہ اسرائیل کے خلاف اور امریکہ کے خلاف جو دشمن کے کان جو ہے وہ کھڑے رہے، آنکھیں بھی کھلی رہی ہیں. لیکن ان باتوں سے اس کی بھی آنکھیں میں نہیں سمجھتا کہ چائنا کو ان خطرات کا علم نہیں ہے. اس نے اپنے طور پر تیاری کی ہوئی ہے، جب وقت آئے گا وہ اس کو ظاہر کر دینا. بہت شکریہ خان صاحب. یہ تھے جی عرفان احمد خان صاحب، اور خان صاحب نے زبردست طریقے سے کے ساتھ تبصرہ کیا. ہمارا امریکہ ابھی تک تو جی کامیاب جا رہا ہے، نقصان ہو رہا ہے. ایک صاحب کامرس بار بار لکھ رہے ہیں کہ اسرائیل جنگ جیت جائے گا. دیکھیں جب میدان لگتا ہے
تو وہاں پہ پھر پتہ چلتا ہے کہ اسرائیل جیتے گا یا ایران. آج کا میدان لگا ہوا ہے, ابھی رزلٹ تو نہیں آئے, لیکن ہر بندے کی اپنی خواہش ہے, اپنی سوچ ہے, یا جو بھی اس کی سوچ ہے. کئی آج بھی ایسے لوگ ہیں جو اسرائیل کی حمایت کرتے ہیں, ہمارے مسلمان ممالک بھی اسی طرح کے. تو یہ تو اس میں کوئی شک نہیں. کئی ایسے کئی کچھ پیش کر رہے اس وقت, دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوگا. یہ ایٹمی جنگ اختیار کرے گی, اور یہ کرے گی, یہ بھی میں آپ کو. اچھا, میرے پچھلے پروگرام نکالے, ہمارے ساتھ جو پروگرام دوست کئی کر رہے تھے, وہ کہہ رہے تھے نہیں ایران کے اوپر حملہ نہیں ہوگا. میں نے کہا تھا ایران کو یہ چھوڑیں گے, ایران کے اوپر حملہ یہ کریں گے. تو یہی بات میں آج آپ کو پھر کہہ رہا ہوں کہ انتظار کیجیے, یہی جنگ جو ہے ایٹمی جنگ اختیار کرے گی, اور آپ دیکھیں گے کہ دنیا کی کتنی تباہی. یہ جو عرب کنٹری ہیں, یہ آپ کا اسرائیل ہے, ایران ہے, عراق, یہ جتنے ممالک ہیں, ان کی تباہی بہت زیادہ جو نظر آ رہی ہے, اس کا آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے. چینل کو سبسکرائب کریں, جڑے